باوی ٹوکن نمبر مقصد دے سویر دے سے ساکو مقصد سارے بال اندر کرے ٹوکن اندر ساکو بھیجن دکھا ساکو اندر ہی نہیں ونجانے دے نادرا والے پولیس والے کرے وہ بھی نہیں ونجانے دے ساکو ہن دسو اسا کیڑے ونجو بے فارم بھی اسا بنوانے سارا کچھ کرنے ایک منٹ ونجن میں محمد فیاض علی پور دادرا آفس سے بات کر رہا ہوں یہاں پہ یہ ہے کہ ہم صبح سے آتے ہیں صبح 8 دفتر بھی نہیں کھلا ہوتا یہ ساری عوام آ جاتی ہے یہاں پہ بے فارم کا یہ سارے سکول نے ٹھیک آؤٹ رکھے لیکن وہ سارے کوائف ان کے پاس پڑے ہوئے ہیں سب کے پاس ہیں وہ یہ نہیں کرتے کہ ان کے پاس ڈیٹا ہے ایک بندہ وہاں سے ڈیٹا کلیکشن کرے پرنسپل کسی اپنے کلرک کو کہے کہ وہ سارا جیسے ڈیٹا لے کے ایک بندہ آ جائے بجائے کہ پورا علی پور یہاں پہ ساری تحصیل بہت بڑی تحصیل ہے علی